अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम इनामुर रहीम है जी। मैं सारा इनाम का वालिद हूँ और ये कौकब हैं, कौकब इनाम। ये सारा इनाम की वालदा हैं। और आज से 1 साल पहले, 1.5 साल पहले तकरीबन हमें मालूम हुआ कि सारा इनाम अबू धाबी में काम कर रही थी, तो उसका इंटरनेट के ऊपर किसी लड़के शाहनवाज़ अमीर के साथ रब्ता हुआ और फिर वो उसने हमें ये बताया कि वो रब्ता है, वो अच्छे लोग हैं और ये है कि हम आपस में शादी करना चाहते हैं। तो हमने उससे कहा कि हाँ बेटा ठीक है, वो कैसे लोग हैं हम ज़रा मालूम करेंगे। हम लोग उस वक़्त कनाडा में रह रहे थे, तो उससे हमारी हफ्ते में 2 या 3 मरतबा टेलीफोन पे ज़रूर बात हो जाती थी सारा के साथ। सारा अबू धाबी में इकनॉमिक डेवलपमेंट मिनिस्ट्री के अंदर एक सीनियर कंसल्टेंट थी और बहुत अच्छी सैलरी ड्रॉ कर रही थी और बहुत खुश थी। और जब हमें ये मालूम हुआ कि उसका शाहनवाज़ के साथ रब्ता है, तो हमने मालूम किया कि कौन लोग हैं। तो उन्होंने बताया कि वो शाहनवाज़, वो अयाज़ अमीर साहब का बेटा है। तो हमें ये ख्याल आया कि अयाज़ अमीर साहब तो एक जर्नलिस्ट हैं और उनका बेटा भी उन्हीं की तरह का अच्छा इंसान होगा। तो बहरहाल हमने उस सारा को बताया कि ठीक है, हम इस पे सोचेंगे, तो तुम भी उनसे ज़्यादा और मालूमात करो, हम भी मालूमात करेंगे। ये कोई जुलाई के शुरू की बात है। उसके बाद उसने हमें एकदम से 23 जुलाई को बताया कि उन्होंने शादी कर ली है। इससे हमें बहुत ज़्यादा शौक़ लगा कि एकदम से ये कैसे हो गया। तो बहरहाल हम परेशान थे और कुछ अरसे के बाद फिर हमने कहा कि ठीक है। वो हमें कन्विंस करती रही कि हाँ जी कोई बात नहीं अब्बू, वो बहुत अच्छे लोग हैं, ये है वो है। और तो हमने कहा कि अच्छा ठीक है बेटा, तो अभी आपने वहाँ पाकिस्तान भी नहीं जाना और हम ज़रा मालूमात करेंगे कि वो कैसे हैं। तो डिटेल में फिर इंशाल्लाह हम अक्टूबर में आने का हमारा प्लान था कनाडा से पाकिस्तान। तो हम जब पाकिस्तान आएंगे तो फिर हम तुम्हारी रुखसती का इंतज़ाम करेंगे या उन लोगों से मिलेंगे, फिर हम देखेंगे क्या करना है। तो बहरहाल ये सिलसिला चल रहा था और हमें इसके अलावा कुछ मालूम नहीं था। सारा से जब बात होती रहती थी तो वो खुश थी, मगर आखिर में कुछ वो थोड़ा सा अफसरदा हो गई और कहती है कि वो लोग मुझे से पैसों का तकाजा करते हैं। हम बड़े हैरान हुए कि क्या। तो वो कह रही थी कुछ इन्वेस्टमेंट की बातें करते हैं। तो हमने कहा कि बेटा ये तो मुश्किल बात है। तो बहरहाल एनीवे, तो हमने कहा कि आप हमारा वेट करो और आगे किसी किस्म का आगे और कोई कदम नहीं लेना। मगर उन दिनों जब उससे बात होती थी तो वो इतनी ज़्यादा खुश नहीं होती थी। मगर ये है कि वो रुखसती वगैरह की बातें भी हम करते रहते थे कि कहाँ पर करेंगे, कैसा बंदोबस्त होगा। तो उसका फ़ोन आया कि अब्बू मैं पाकिस्तान में हूँ, चकशदाद में, इस्लामाबाद। तो हम एकदम शौक में आ गए कि क्या हुआ है। सडनली हम परेशान हो गए। मैंने कौकब को बताया, कौकब भी परेशान हो गई, ये कहाँ चली गई है। तो हमने कहा कि अच्छा बेटा तो क्या प्लान है तुम्हारा, क्यों गई हो उधर, तो हमने तुम्हें मना किया। कहती है कि नहीं बस अब्बू मैं वीकेंड पे वापस चली जाऊँ। तो कहती है कि बस मैं वीकेंड पे वापस चली। मैंने कहा हाँ बेटा वापस जाओ फ़ौरन, और हम इंशाल्लाह जल्दी आ रहे हैं और फिर हम देखेंगे कि क्या करना है। बस ये दिन इसी तरह गुजर गया और हम परेशान थे उस दिन काफ़ी परेशान रहे। तो सुबह हमारे टेलीफोन की घंटियाँ बज रही थी। तो हमने देखा कि कभी सुबह टेलीफोन की घंटी नहीं बजी। जब हमने टेलीफोन उठाया तो मालूम हुआ कि हमें कुछ डॉक्टर ज़फ़र कुरैशी, मेरे बहुत पुराने दोस्त हैं, ये एयर यूनिवर्सिटी के अंदर डीन इंजीनियरिंग के हैं। तो उन्होंने बताया कि इनाम सारा जो है आपकी जो बेटी है सोनू, तो वो कहाँ पाकिस्तान में है क्या, अबू धाबी में है। मैंने कहा कल वो पाकिस्तान से उसका फ़ोन आया था हमें। कहते कि वो इनाम, फिर तो यार मुश्किल उसका कुछ। उसने हमें बताया कि उसने हमें इत्तला दे दी। तो हमारे तो आसमान हमारे पर गिर गया, हम ज़मीन हमारे ऊपर फट गई कि वो क्या हो गया। तो हम एकदम एक्सट्रीम शॉक में चले गए। हमें पता ही नहीं लगा कि हो क्या गया है। कि उसने जब हमें ये बताया कि उसका तो उससे मर्डर हो गया। तो हमने कहा कि कैसे हुआ। कहते कि मैं पुलिस स्टेशन में हूँ और बस वो तहकीकात हो रही है, तफ्तीश हो रही है। तो बस जी उस दिन के बाद से उसी वक़्त फ़ौरन हमने अपने बेटे को बुलाया और भी हमारे
اس کے جو بیٹے کے سسرال والے تھے وہ بھی آ گئے، تو ہم نے فوراً اپنے ٹریول ایجنٹ سے اپنی ٹکٹ پرانی والی کینسل کرائی اور نئی ٹکٹ فوراً امیڈیٹ ٹریول کا بندوبست کیا، اور ہم تو اگلے دن ہمیں معلوم ہوا کہ کیا ہو رہا ہے، تو ہمیں تو ہوش ہی نہیں تھی کہ کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا، ہم پریشان تھے۔ تو بہرحال 28 تاریخ کو بیٹی کی شناخت کی اور ہسپتال سے اس کو لے کے آ گئے یہاں پر، اور اس کو یہاں سلا دیا۔ ہمارے قریب سوئی، ہم بہت پریشان تھے، مگر شکر ہے کہ ہمیں تسلی لوگ دے رہے تھے کہ نہیں جی سب کچھ۔ تو اسی دوران ہمیں تفتیش کرنے والے پولیس آفیسرز بھی ہمارے ساتھ آتے تھے، ہمیں کچھ معلوم نہیں تھا کہ ہم نے کیا کرنا ہے۔ تو ہم نے وکیل صاحب بھی، راؤ عبد الرحیم صاحب، ہمارا ان سے کوئی پرانا رابطہ تھا، 1 سال پہلے کا اتفاق سے کسی اور کیس کے سلسلے میں ان سے بات ہوئی تھی، تو انہوں نے کہا کہ وہ اس کو ہینڈل کریں گے۔ تو پولیس کے لوگ ہمارے گھر آنا شروع ہوئے، تو معلوم ہوا کہ حبیب الرحمان صاحب ان کا نام ہے، وہ تفتیش کر رہے ہیں اس افسر کی، تو اس کیس کی تو معلومات ہوئیں۔ تو پھر ان کے ساتھ اور باقی پولیس کے لوگوں نے بھی، جو چک شہزاد کے تھانے کے لوگ تھے، انہوں نے ساری تفتیش کی، اور یہ سلسلہ چلتا رہا، اور ہمیں پتہ لگتا رہا کہ اب کیس چل رہا ہے۔ دن گزرتے رہے، بہت ہی مشکل وقت تھا، مگر ہم نے یہ دیکھا کہ پولیس نے ہمارے ساتھ بہت تعاون کیا، اور ہماری ساری جو ہماری کہانی تھی وہ بھی سنی، اور ہم نے جو بھی کچھ کورٹ کے جو ڈاکومنٹ تھے وہ تیار کرتے رہے۔ ہمیں تو کچھ معلوم نہیں تھا کہ کیا کہ، مگر ہم نے انہیں اپنی سب باتیں جو بتائیں انہوں نے لکھی، اور وکیل صاحب نے بھی جو ہوا تو ساری جو بھی تھا ہم نے ان کو یہی مختصراً جو تھا کہ بتایا کہ کیا سلسلہ تھا اور کیا کس طریقے سے ان کی شادی ہوئی، اور ہمیں نہیں معلوم تھا۔ تو بہرحال پولیس نے کمپلیٹ تفتیش کی، اور پھر ہم نے دیکھا کہ وٹنسز ہیں، زیادہ تر پولیس کے لوگ ہیں، اور وہ لگاتار آتے تھے ہماری وٹنس دیتے تھے، اور ہمیں ڈر رہتا تھا کہ معلوم نہیں آج وہ آئے ہیں کل بھی آئیں گے کہ نہیں، مگر وہ ہر پیشی کے اوپر وہ آئے، انہوں نے پورا تعاون کیا ہمارے ساتھ، اور کمپلیٹلی کئی دفعہ تو ایسا ہوتا تھا کہ سارا دن وہ بیٹھ کے واپس چلے جاتے تھے کہ آج ڈیفنس کے لائر صاحب نہیں آئے تو آج وہ پیشی نہیں ہو سکتی، یا پولیس کے لوگوں سے تفتیش نہیں ہو سکتی، یا جو کراس ایگزامینیشن ہے وہ نہیں، مگر وہ نیکسٹ ٹائم بھی آئے، اور ان کے تعاون کی وجہ سے اور ان کی اس ساری محنت کی وجہ سے، اور انہوں نے ساری انویسٹیگیشن کی، جو جتنی بھی فزیکل ایویڈنس تھی انہوں نے سب کچھ جمع کیا۔ اللہ کا شکر ہے کہ عدالت نے بھی ہمارے ساتھ تعاون کیا کہ وہ پیشی دیتے رہے، مگر انہوں نے دونوں پارٹیوں کو پوری طرح سنا، اور ہمیں بھی پوری طرح سنا، اللہ کا شکر ہے۔ اور پولیس نے اپنا پورا تعاون رکھا اس دوران، وہ ہر وٹنس ٹائم کے اوپر آتے رہے اور اپنی گواہی دیتے رہے، اور انہوں نے وقت کی پرواہ نہیں کی کہ انہیں 2 گھنٹے بیٹھنا پڑ رہا ہے یا 6 گھنٹے بیٹھنا پڑ رہا ہے، وہ بیٹھے اور انہوں نے اپنے پوری سچائی کے ساتھ، اور جو کہ انہوں نے دیکھا تھا اس کا پورا فزیکل ایویڈنس جو تھا وہ جتنا بھی کلیکٹ ہوا تھا وہ پیش کیا، اور اس کو انہوں نے کورٹ میں بیان کیا، اور ان کے وکیل کی پوری کوشش رہی ان کے ڈیفنس لائر کی کہ وہ سچ کو کسی طرح تروڑے یا مروڑے، مگر ایسا نہیں ہوا۔ یہ پولیس کے لوگ اپنی اس پہ قائم رہے، جو بھی انہوں نے ایویڈنس کلیکٹ کیا تھا اس کو پوری طرح پروو کیا، اور اللہ کا شکر ہے کہ عدالت نے بھی ہمیں انصاف مہیا کیا، اور اللہ کا شکر ہے کہ کل اس کی شاہ نواز کو سزائے موت ہوئی۔ ہم اس سے مطمئن ہیں۔ بس آخر میں، اور میں ہمیشہ سے ہی ہر جگہ میں نے یہ بات دہرائی ہے، اور یہ میرے دل کے اندر ہے کہ پولیس کے ہائیسٹ آفیسرز یعنی آئی جی صاحب، ڈاکٹر اکبر ناصر صاحب، اور ان کے جو دیگر افسران تھے، ایس پی حسن صاحب، ان کے ساتھ ہمارا اکثر رابطہ رہتا تھا۔ اس کے علاوہ جو چک شہزاد تھانے کے افسران تھے اور اہلکار تھے،
ان کا ہمارے ساتھ تو تقریباً ہر پیشی کے بیسس کے اوپر ان کے ساتھ ہمارا رابطہ بھی رہتا تھا اور ان کا تعاون ہمارے ساتھ رہا ہے. ہم ان کے بہت بہت شکر گزار ہیں. ٹاپ سے باٹم تک، اکبر ناصر صاحب سے لے کے ایک جونیئر کانسٹیبل تک، ہم ان کے بہت شکر گزار ہیں کہ انہوں نے ہمیں تعاون دیا اور ہمیشہ ہمارے ساتھ رہے. اور اس کے ساتھ ساتھ عدالت کی ہم بہت شکر گزار ہیں. جج صاحبان نے ہمیں وقت پہ پیشی دی، عدالت کے بھی ہم بہت شکر گزار ہیں، پولیس کے بھی بہت شکر گزار ہیں. اور ہم دعا کرتے ہیں کہ آئندہ جو بڑی عدالت ہے اس سے بھی یہ ہمیں مکمل انصاف ملے. میں سب لوگوں کا پھر سے شکر گزار ہوں، شکریہ ادا کرتا ہوں. السلام علیکم.